اجتماعي. وعليكم السلام ورحمة الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. يا نبي دیکھا ہے رتبہ آپ کی نالین کا، یا نبی دیکھا ہے رتبہ آپ کی نالین کا، عرش نے چوما ہے تلوہ آپ کی نالین کا. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. آپ کی خدموں کی نرمی خلق پر محسوس کی، آپ کی خدموں کی نرمی خلق پر محسوس کی، آپ کی خدموں کی نرمی خلق پر محسوس کی، آپ کے خدموں کی نرمی خلق پر محسوس کی. جب بھی میں نے نقش دیکھا آپ کی نالین کا، جب بھی میں نے نقش دیکھا آپ کی نالین کا. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. آپ کی خدمت کا مجھ کو کاش مل جاتا شراب، آپ کی خدمت کا مجھ کو کاش مل جاتا شراب، باندھتا ہاتھوں سے تسمہ آپ کی نالین کا، باندھتا ہاتھوں سے تسمہ آپ کی نالین کا. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. تاج کیوں نہ بھیک مانگے آپ کے نالین کی، تاج کیوں نہ بھیک مانگے آپ کے نالین کی، تاج کیوں نہ بھیک مانگے آپ کے نالین کی، تاج کیوں نہ بھیک مانگے آپ کے نالین کی. تاجور کھاتے ہیں صدقہ آپ کی نالین کا، تاجور کھاتے ہیں صدقہ آپ کی نالین کا. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. يا نبي دیکھا ہے رتبہ آپ کی نالین کا، عرش نے چوما ہے تلوہ آپ کی نالین کا.